ساگد تراوی ہے ضروری آ تراوی ہوں پڑھو تراوی ہے جو مطلب چاہے ترات جو عشاء جے نماز کا بعد میں فرض نماز پڑھی برکاتو سنت جے کا ضروری آ فرض کا بعد اوہا پڑھی ان کا بعد میں نفل پڑھے تو جی مرضی آ جے نتھو پڑھی تو تے منع کانے گناہ نہ ہے ان کا بعد میں تو کے برکاتو کرے نماز تراوی ہے پڑھی آ کل تو کے وی حرکاتو پڑھنی وان گھنیو رکا دو آبا لاڈے رجو گھنیو وی ہے رکا دو ان کا بعد میں جری وی ہے رکا دو پوری اٹھی ونن ان کا بعد میں تو کھے پو وری وطر پڑھنو آ وطر پڑھی پو دعا گری پا جے گھرا لیو ون انی اللہ تعالیٰ دے فضل کرم سا امیدوار تھی سمی پو پوری صبح جو اتھ جا تمہا جا بچڑا بھاو عزیز یہ تراویح نماز دے کاہے یا اسا جے متھا سنت مواقدہ جہری واجبہ جہری آ وہاں ضروری آسا جے متھا ہر مسلمان رکھے جو کو عقل بالغ روزو رکھے تو انہ جے متھا تمام اشد ضروری آ ما توا کے بدائے چلائے تو ایک ضروری گالا وہاں جے کا توا سا کے یاد کرنا جہری آ مانو نے ہر مسئلے کے مختصر کہو آ سمجھو جانا سی ہر گال مختصر اگے سے مانو وڈی کانچ پائیندا ہا ویکرا کپڑا پائیندا ہا متھے تے پٹکا بدھدا ہا چادروں ویڑھیندا ہا یا کم ڈیندی تو یار ہن مختصر کیو چھوٹڑی کانچ چھوٹا لوچولا او خیر جو پٹکے جے جگہ تے مانو ٹوپیوں شروع کیو آستے آستے ٹوپی بھی وئی متھو تھو اگھاڑو نبی کریم جی سنت داڑھی مبارک ہے مٹھ جیتری مانو چو تو کیو اس مختصر لگائے اس کینچی قطرے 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 ہلکی بنائے ہانے وری مورگو خیر جو اینل پٹی ول پدھر ہر گال مختصر شات کٹ کم تھی پیو اگے مانو گھوڑن تے اٹھن تے سفر کدا ہا ہانے سے تیز سواریوں ہوائی جہازن جڑی نکری پوں مانو جلدی کم تھا کن مانو عبادت میں بہ آسانی کیا وری شکر آ جو ملا بہ اڑا ملی ویا تھن جے کے چون تھا پٹ گھبر آیو نہ سا ویٹھا ہو حضور پاک ویہ پڑھوں ابو بکر ویہ پڑھوں عمر فاروق ویہ پڑھوں حضرت عثمان غنی ویہ پڑھوں حیدر قرار ویہ پڑھوں نبی کریم جے سوا لکھا صحابن ویہ رکاتوں پڑھوں ان کا پو کروڑے مسلمان آیا سب ویہ پڑھدا آیا ہارے وری ملا پیدا تھی پیا بابا اٹھ پڑھو ویڑیوں پڑھو سائیں ادھو ادھ کنا تب چو تبڑا دہ پڑھو دہ معافی تو نہ اٹھ پڑھو بارہ دی معافی ہر ان جے لا تجے ویہن وارے پاسے نہ ونن مانو چودا بابا ہو بھی مولوی آ نا اسا وری کلا وٹ کلا واری گال ہو بھی تال مان ہو بھی او فائدے واری گال نے ویندا سے اللہ تعالی شرا سا دے حالت رحم فرمائے آمین کا قراری پہ موئی پہنچ پوٹا پٹ گجس دادی نانی اما پیسہ کے پورے رکھیا تھی ہن مرے تھی تے پیسہ کھڑوا با سمجھو دا نہیں سب کو کنائی بیٹھوا تو چاری اچھی سکرات کھئی جب سکرات میں دسے تک آنا پئی تو کو پیسہ آئے ہویا اب گریب کے کون پر ہنن کے شک ہو تو ڈاڈی نانی وٹ پیسہ ہوں گا سب کو کنڈی وٹھوا نیٹ ہوش میں اچھی اکھیوں پٹے چی ابا او فلانے دین محمد جا بڑے سو روپیو تھوا او ڈجو سے بے سوچے بس کیوں پھوترا کنو تھی کرے بھائی آنے کرے ڈٹھو گلے میں تھی پوے ہاں پھاہو تھی بھی تھے اسا کے وچھن جے بجا جینا تھا پائی جی وجن سو اسا پا مسلمان را قراری وارو کم کدا ہو ویہن رکا تنواری مسیح تنے کون ون بو اٹھن واری دے بھجن دا سے سہولت آنا سے ملا سا جل آسانی کیا یاد رکھ جائے ہو ملا تو کے کم کون نہیں دو قبر حشر میں تو کے محمد ای محمد جی شریعت کم نہیں دی سلات بلند آنا سا پڑھن دل حبیب جی حدیث بدو گو اللهم صل على سيدنا ونبينا ومولانا محمد وآله وصحابه وبارك وسلم عليه عام طرح سا یہ ملا اٹھ رکاتیا سمجھو دا نا بھائی اٹھ رکاتیا ملا مان کے چوندان حدیث میں نبی پاک فرمایو آ چھا فرمایو آ تا اللہ جو حبیب تو فرمائے تا اٹھ پڑھو چھا پڑھو بابا سجی حدیث تا پڑھو سجی حدیث میں یہ لکھلا تا نبی کریم جی ذات رمضان اے رمضان کھو علاوہ صدائی اٹھ رکاتوں پڑھ دا سمجھو تھا کا گال سوچ میں آیا مولوی نے کہتا عالم نے کہتا ہندی تا کے سمجھ میں کھولے بدھا ادا تراویح رمضان میں پڑھ بھی آیا شوال میں تراویح رمضان میں پڑھ بھی آیا رجب میں چودہ تو ونو
تراویح رمضان میں پڑھ بھی آیا شابان میں؟ تراویح رمضان میں پڑھ بھی آیا محرم میں؟ رمضان میں پڑھ بھی آیا نا. وہ نبی پاک کیا تھو چوے حدیث جو حوالو تھو جے تو حضور رمضان میں اے رمضان کھوں سوا سبنی مہینن میں اٹھ رکاتوں پڑھن دا. رمضان میں تو پڑھوں رمضان کھوں سوا تراویح ہوں دیا چا مجا ادا یا حدیث صحیح آ. پر ان میں محبوب جے ذات بابرکات لا جے صحابی چوا تے رمضان میں اے رمضان کا سوا اٹھ رکعتوں پڑھدا ہا ان میں مراد تہجد جی نماز چھو تو تہجد 12 مہینہ پڑھبو آ اے تراویح رمضان میں پڑھبی آ مجھو پیارو محبوب محمد تراویح جی نماز 20 رکعتوں پڑھدا ہا پر تہجد رمضان میں بھی 8 پڑھدا ہا تبن مہینن میں بھی 8 پڑھدا ہا. اللہ تعالیٰ قرآن مجید میں فرمایا فتحجد بھی نافلة لك عسى أن يبعثك ربك مقاما محمودا. او مجا پیارا محبوب محمد مصطفی صلی اللہ علیہ وسلم ما رب کریم جی ذات بابرکا توا کے فرمایا تو توا تحجد پڑھو تما رب توا کے مقام محمود عطا فرمایا. مقام محمود ان کے چبو آ جو قیامت جو ڈہارو تھیندو اللہ مصطفیٰ کے تخت تے ویہاریندو اڑو تے تخت ہوندو جری حبیب متاہا جو تاج پائے مازا غلب سر وما تغا جو سرمو پائے. یا ایوہ المزمل یا ایوہ المدسر جی چادر ویڑھے حبیب تخت تے ویہدو تا آدم کھا وچی کرے آخری انسان تے سب چوندا سبحان اللہ چو چو سبحان اللہ. محمد جو جلوہ دسی محمد جو حسن و جمال دسی نبی پاک جے تخت کے دسی ارے ستارے ٹوٹ جائے گے زمین پر زلزلہ ہوگا محمد تخت پر ہوں گے عدالت پر خدا ہوگا. محمد ربی تخت تے ہوندو ایو اللہ تعالی فرما تو فتحجد بھی نافلۃ لک عسى ان یبعثک ربک مقاما محمودا. او نبی کریم تہجد پر تما تو کے مقام محمود عطا فرمایا تے جے کو 8 رکعتن جو بیان آ سو چھا جو آ چو تہجد جو چھا جو بیان آ ڈاڑے تو چھا جو بیان آ لیکن رکعتوں تراویح جو کل گھنیو آہن 20 رکعتوں آہن جا جو حدیث ماں ثبوتا ابو داؤد شریف ماں ثبوتا ماں ات تو کہ ابو داؤد شریف جی حدیث پاک دکھاریا جے کا صحیح ستا جو معتبر کتابا جے میں نبی پاک جے لائندو تے پڑھ کریم ساری زندگی 20 رکعتوں وڑیو. سبحان اللہ. ایکڑو وری بیو ٹولو آ اوے وری چوندا بابا نبی پڑھیو کون ہوں عمر شروع کیوں کلاو تھا سمجھو تھا کہے شروع کیوں یا عمر جی سنتا اللہ چوین تا نبی جی سنت تے ہلو ہی وری عمر جی پچھا لگی سجی رات بیٹھان او آدھی رات پی پیا لوڑن ارے لوڑا ہے تو کہ خدا ہے جو خدا چوے اتم سیام الاللین سج لہے روزو چھوڑو لوڑا ہے خدا ہے نکھے اتن جو کتاب سمی پور ہنن جو روزو پورو سے ہی کو لگو او سجو جان کھائی پی ننڈروں کرے ونی سمی پو شروع تھا علی الولی اللہ ہانے تا بانگو خیر جو ڈیندا ہانے تا روزہ چھوڑیندا. اللہ تبارک و تعالی بنی اسا جٹ کیا نکو ہنن جو حالا نکو ہنن جو حالا الحمدللہ مسلمان تواسا کے خدا مصطفیٰ جی سنت نصیب فرمائی. آمین. حضرت امیر عمر ہکڑو کم ضرور کیو ہو تراویحوں نبی پڑھوں پر جماعت اسا مصطفیٰ 3-4 دفعہ پڑھوں گھنا دفعہ نہیں 3-4 دفعہ محبوب پاک 3 دفعہ یا 4 دفعہ جماعت سا پڑھوں پر باقی تراویوں نبی پاک پڑھدا ہا وی ہی پڑھدا ہا ہمیشہ پڑھدا ہا پر جماعت سا 3-4 دفعہ پڑھوں. حضرت امیر عمر یہ کم ضرور کیو جو فاروق اعظم چو تو مصطفیٰ جی سنت کے زندہ رکھو اچو حبیب کریم جا امتیو گد چھو حافظ مصلی تے ماتھو بیہارے جا پچھا مدینے جے مسجد میں سب بھی ہو حافظ قرآن پڑھے اوا کے تراویوں پڑھائے تو مصطفیٰ جی ذات خوش تھے. اللہ اکبر یا رسول اللہ حق چار یار ایو ہی سبب آ حضرت عمر جے دشمن وٹ حافظ کونے کو بین وٹ حافظ آہن الحمدللہ اسا جے ہن سال مدرسے ماں اگے سال تنکتا تہکو اگے سال تنکتا پر ہن سال باسا جے مدرسے ماں نڈڑا نڈڑا طالب ماں تو کھے دیکھا رہا 5 قرآن جا حافظ تھا. سبحان اللہ.
فلجن قرآن پاک یاد کر سدو تو حیرت تھی مانو تھا چون مولی صاحب اسا کے حافظ جو تراویو پڑھائے حافظ تو ویٹھا ہن پر ننڈڑا نابالغ ارے نابالغ جو پٹھا نماز کانے مجبور تھی پیا ہوں جے جوان ہجن ہا تو مصلی تے قرآن بدھائن ہا او میرا پیارا دوست ثابت آ تو مصطفیٰ جی سنت آ تراویہ پڑھ ائی رکعتوں بھی 20 پڑھ نبی جی سنت آ تہا کے بھی کھپے تو محبوب جی سنت 20 پڑھ دا کیو 8 نہ 12 نہ بلک مکمل طرح سا تراویہ 20 پڑھو جے کو 20 تراویہ پڑھ دو سو مصطفیٰ جی سنت تے عمل فرمائیں دو دوستو عزیزو مسلمانو بھائرو اے جے کے ہن 8 رکعتوں والا 8 رکعتیا یہ وری چودار بابا اسا حدیث تے عمل کدا ہو ولا چین حدیث سمجھ میں بکا ندی ایکڑو حدیث وارو ہو ال حدیث سنائیں دال پان کے نماز پڑھیں کا حدیث بدھی ہیں مصلی دے اڑو کلو ہری ہری کتو بدھیں ایکڑو کو تہا جڑو مانو آیو اب آئے مصلی دے اڑو بھرا کتو بدھو تھی نماز میں کہ حدیث میں نبی فرمایا نا لا صلاۃ الا بحضور القلب نماز نہ تھیندی جیسی تے قلب حاضر نہ تھیندو قلب سمجھو تھا لائے نا ارے عربی زبان تو کشادی زبان جے قلب کاف وڈے سا تے قلب مانا دل چو قلب مانا دل پر وری ساگو اکھر قلب کاف ننڈے سا تے کاف قلب مانا کتو ارے حضور چو تے دل حاضر ہو جے چھا ہو جے حاضر ہے وری اعلی حدیث پیدا تھو نئے سر ان وری سمجھو تو کتو حاضر کجے کلو ہری کتے جے اڑے نماز بیٹھو پڑے سمجھدار مانو چس چریا حدیث میں جو کو کاف آ سو وڈو آ سمجھو دا لائے نا ایکڑو کاف ننڈو بھی وڈو نا سہی تو حضور پاک فرمایا وا تو وڈو کاف منا قلب منا دل وڈو کاف ہو جے جے کو ما کتو بھی وڈو بدھو آ ننڈو دھورو بدھو آ ماں ما بھی کتو وڈو بدھو آ ننڈو ما بھی کون بدھو آ ایڑی حدیث سمجھن کو بھی اللہ پناہ جے ان کے حدیث جے ہے جی بھی خبر کانے کا محمد عربی جے حدیث ہکڑن مدان ما تو کے سمن اصحابن جی شاہدی بدھایا جے میں مولا علی شیر خدا بھی شاملا چار یار سگورا بھی شاملا ہے حضرت عبداللہ بن مسعود جی روایت بن کیترن صحابن کا مصطفیٰ جو معمول ذکر تھلا تو محمد عربی وی رکاتو پڑھ دو اب مسلمان کے چھا پڑھن کھپے وی ہے ہلو پڑھن خبر اللہ تعالیٰ تو اسا کے نبی کریم جو سنت تے عمل توفیق عطا فرمائے الحمدللہ وہابی نجدی چوندان اسا کے فخر سعودی وارن تے پر شکرا جو مکے مدینے میں بھی اج کل وی ہی پڑھن تھا پیا سبحان اللہ اللہ تعالیٰ اسا کے نصیب کیا اسا کئی رمضان ویا ہو مدینے میں بھی وی ہے تو مکے میں بھی وی ہے اج بھی پڑھن تھا تو حدیث میں جو وی ہا اللہ جو فرمان جو وی ہا اللہ تعالیٰ تو اسا کے شل وی پڑھے توفیق عطا فرمائے مجھا دوستو عزیزو رمضان شریف انشاءاللہ تعالیٰ سبحان چڑھوارو کوشش کرو عبادت کرو خدا جا فرض پورا کرو وری باقی مسئلہ ایندر جمعے تے جے کے جیڑا ہوں گا اللہ تعالیٰ تہا جا سا جا بیڑا پار فرمائے حبیب جی محبت نصیب فرمائے سنت والجماعت دے مسا خدا استقامت نصیب فرمائے وما توفیقی الا باللہ وآخر دعوانا ان الحمدللہ رب العالمین تا گد تراویح